بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. ویورز امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. ویورز آج جو ہے وہ 8 تاریخ ہے اور جمعے کا دن ہے. آپ تمام حضرات کو جمعہ مبارک ہو. اس کے بعد سب سے امپورٹنٹ چیز جو بہت سارے لوگ پریشان ہیں اور مجھے بہت سارے لوگوں نے کمنٹ کیا, جس کمنٹ کے اوپر میں نے بینک الفلا میں کال کی اور ان سے پوری انفارمیشن لی. سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ پینشن کے حوالے سے ہے. لوگوں کی پینشن جو ہے, کچھ لوگوں کی کل پینشن آ چکی تھی 7 تاریخ کو اور کچھ لوگوں کی ابھی تک پینشن نہیں آئی, اور آج کے دن 8 تاریخ کو بھی بہت سارے لوگوں کی پینشن ابھی تک نہیں آئی. تو میں نے الفلا بینک کال کی تھی, ان سے میں نے پوری معلومات لی. انہوں نے کہا کہ کچھ لوگوں کی پینشن جو ہے وہ 7 تاریخ کو ہم نے ڈپازٹ کر دی تھی, وہ ان کے اکاؤنٹ میں آ چکی ہے, اور کچھ لوگ جو ہیں وہ آج 8 کے دن جمعے کے دن جو ہے 8 تاریخ کو ان کے اکاؤنٹ میں آ جائے گی. وہ شام تک اپنے اکاؤنٹ کو چیک کر سکتے ہیں, اور کچھ کچھ لوگوں کی بس آتی جا رہی ہے سٹیپ بائی سٹیپ, ابھی وہ چیک کر سکتے ہیں. تو لیکن یہ بہتر یہی ہوگا کہ آپ بزرگ حضرات جو ہے بہت مشکل سے ٹریول کرتے ہیں, تو ایک ہی بار آپ شام کو جا کر چیک کر لیجئے گا, آپ کی پینشن اکاؤنٹ میں آ جائے گی انشاءاللہ.